बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमाद मजीद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। बड़ी खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। पूरा पाकिस्तान तरस गया था ये बड़ी खबर सुनने को। आर्मी चीफ सैयद आसम मुनीर ने बड़ा पैगाम जारी कर दिया। वाज़े पैगाम उन्होंने जारी कर दिया है। आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ ने क्या बड़ा पैगाम जारी किया, इसके अलावा साबर शाकर की बड़ी खबर ने हलचल मचा दी। इमरान साहब के हवाले से चंद अहम तरीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सऊदी अरेबिया से चंद अहम तरीन खबरें सामने आई हैं जो कि पाकिस्तान के लिए काफ़ी अच्छी खबरें साबित होने जा रही हैं। इन दिनों पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब, वो सऊदी अरेबिया के दौरे के ऊपर मौजूद हैं। उनके साथ मरीम नवाज शरीफ साहब हैं। दोनों ने उम्रा कर लिया है। अल्लाह उनका उम्रा कबूल फरमाए। उम्रे के अलावा जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने जो सऊदी अरेबिया के वली अहद हैं उनके साथ उन्होंने जब मुलाकात की, जो वहाँ के शहजादा सलमान है उनके साथ मुलाकात में उन्होंने क्या कुछ तय पाया, क्या कुछ पाकिस्तान के हवाले से बातचीत हुई। इंडिया के इस टाइम जो है काफ़ी सख्त पैगामात सामने आ रहे हैं और उनकी जानब से जो पैगामात आ रहे हैं, जो उनकी तरफ से बयान जारी हो रहे हैं, उन बयानों के पीछे क्या वजूहात है, क्यों इस तरह के अचानक से बयान आना शुरू हो चुके हैं। पाकिस्तान के वजीर दिफा ने क्या बड़ा पैगाम जारी किया है और क्या वासे उन्होंने पैगाम जारी किया है, ये तमाम तर बड़ी खबरें आगे चलकर आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगा। लेकिन खबरों की तरफ चलने से पहले, आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मुझे पहली दफ़ा देख रहे हैं, इस चैनल के ऊपर है पहली दफ़ा, तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साल नोटिफिकेशन बटन दबाइएगा ताकि जो आने वाली वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। सबसे पहले आपके साथ खबर शेयर करते हैं और आपके साथ खबर शेयर करते हुए आपको बताते हैं कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है सऊदी अरेबिया के जो किंग हैं शहजादा सलमान के साथ। उनकी मुलाकात हुई और उस मुलाकात में जो शहबाज शरीफ साहब ने उनके साथ जिस मामलात के ऊपर डिस्कशन की है वो काफ़ी अच्छे मामलात हैं और काफ़ी उन्होंने अच्छे पॉइंट रेस किए हैं। चीफ ऑफ जो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनकी जब शहजादा सलमान के साथ मुलाकात हुई तो उस मुलाकात में हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि भारत और हमारे दरमियान जो टेंशन है, और वो टेंशन जो कि 2019 में मजीद बड़ी थी जब इंडिया ने आर्टिकल 370 को रिवोक किया था, आर्टिकल 35A को रिवोक किया था। तो उसके बाद जो कश्मीर का तनाज़ा है और हमारे दरमियान जितने भी तनाज़े चल रहे हैं, उस तनाज़ात को हम ख़त्म करना चाहते हैं और हम भारत के साथ एक मुफ़ाहमत का रास्ता खोलना चाहते हैं। और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में अमन हो, हम चाहते हैं कि पूरे दुनिया में अमन हो, और इस वजह से हम चाहते हैं कि शहजादा सलमान अपना रोल निभाए। ये पॉइंट। दूसरा पॉइंट जो कि उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान हम दो तरफा तलकात की बहाली के ऊपर, और जो दो तरफा तलकात हैं उसको लेकर हम काफ़ी सीरियस हैं। हम चाहते हैं कि हमें सऊदी अरेबिया हमारे साथ के जो जितने भी तलकात हैं वो हमेशा ठीक रहे, और दो तरफा तलकात के ऊपर बातचीत हुई है। इसके अलावा सऊदी अरेबिया ने कहा है कि वो 5 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेगा पाकिस्तान में और आने वाले दिनों में पाकिस्तान की मदद करेगा। इस खबर की वजह से आने वाले दिनों में, इस मस्बत खबर की वजह से आने वाले दिनों में पाकिस्तान में बेहतरी आने जा रही है, क्योंकि सऊदी अरेबिया वो पाकिस्तान के साथ खड़ा है और शहबाज शरीफ साहब ने ऐन मौके के ऊपर जाकर दौरा किया और इस मौके से पाकिस्तान को बड़ा फ़ायदा होगा, क्योंकि सऊदी अरेबिया हमारा पुराना दोस्त है, उसके साथ तल्लुकात बहाल हो चुके हैं और मामला जो है वो काफ़ी बेहतरी की जानब जा रहे हैं। पिछले चंद दिनों से भारत की जानब से सख्त पैगामात सामने आ रहे थे। भारत के जो वजीर दिफा थे उन्होंने पाकिस्तान के अंदर घुस कर मारने का उन्होंने कहा था कि हम घुस कर मारेंगे। पाकिस्तान के खिलाफ बड़े जारखाना बयान सामने आ रहे थे। आपको बताता चलूं कि आने वाले दिनों में भारत में इलेक्शन होने जा रहे हैं। तो एक तो भारत में इलेक्शन होने जा रहे हैं। अच्छा, जब भारत की जानब से पैगामात पाकिस्तान के खिलाफ जब सख्त पैगामात आए
تو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف سید عاصم منیر صاحب نے بڑا انہوں نے بہت زبردست جواب دیا بھارت کو. انہوں نے کہا کہ بھارت اس خوشی میں نہ رہے کہ وہ پاکستان کی طرف اس طرح اٹیک کرے گا، ہم خاموش رہیں گے. آرمی چیف سید عاصم منیر نے کہا ہے کہ ہماری خاموشی کو کمزوری مت سمجھا جائے. اگر بھارت نے ایسا کچھ کرنے کا سوچا تو بھارت کو بھرپور جواب ملے گا، اور ہم بھرپور جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور ہمیں اپنے پاکستان کی فوج کے اوپر فخر ہونا چاہیے، اور ہمیں اپنی فوج کو کے لیے اور پاکستان کے لیے ہمیشہ دعائیں کرتی رہنی چاہیے. اور ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم پاکستان کی سلامتی کے لیے بھی دعا کریں، پاکستان کی فوج کی طاقت کے لیے دعا کریں. اور اس کے علاوہ وزیر دفاع جو ہے پاکستان کے خواجہ صاحب، انہوں نے بھی بھارت کو سخت وارننگ جاری کرتے ہوئے کہا کہ بھارت خاموش رہے تو بہتر ہے، ورنہ ہم بھرپور صلاحیت سے جواب رکھنے کی طاقت بھی ہمارے پاس موجود ہے، اور ہم بھارت کو بھرپور جواب بھی دیں گے. لیکن بھارت کی جانب سے یہ جو بیان سامنے آ رہے ہیں، میری نظر میں یہ جتنے بھی بیان سامنے آ رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں یعنی کہ اگلے سال چیمپئنز ٹرافی بھی ہونے جا رہی ہے، تو اس سلسلے میں بھارت کی ٹیم پاکستان آئے گی. اور بھارت کی جانب سے اب یہ بیان سامنے آنا صرف اور صرف سیاسی سٹنٹ ہے، اور بی جے پی کی جو حکومت ہے، نریندرا مودی کی جو حکومت ہے، وہ آنے والے الیکشن میں کمزور پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو صرف اور صرف پبلسٹی کے لیے اور پبلسٹی سٹنٹ کے طور پر انہوں نے یہ بیان جاری کیے ہیں. بھارت کبھی بھی ایسی غلطی نہیں کرے گا، کیونکہ بھارت کو الحمدللہ پاکستان کی طاقت کا اندازہ ہے، اور ہم ہمیشہ جنگ جیتنا چاہتے ہیں، اور ہم ہمیشہ جنگ جیتیں گے. اور انشاءاللہ پاکستان تا قیامت پاکستان یوں ہی قائم رہے گا، کیونکہ ہمیں اپنی فوج کے اوپر مکمل اعتبار ہے، اور ہمیں اپنی پاکستان کے اوپر اعتبار ہے، ہمیں پاکستان کے جو نوجوان ہیں ان کے اوپر بھی اعتبار ہے. جب بھی پاکستان کے اوپر مشکل گھڑی آئی، پاکستانی جو نوجوان ہیں وہ ہمیشہ انہوں نے اپنا رول نبھایا ہے. اور یہ جو بیان آ رہے ہیں صرف اور صرف وقتی بیان ہے. آنے والے دنوں میں پاکستان کے اور بھارت کے تعلقات جو ہے وہ بہتری کی جانب جائیں گے، کیونکہ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب، انہوں نے جس طرح شہزادہ سلمان سے ریکویسٹ کی، اور جس طرح انہوں نے ایک واضح پیغام دیا کہ ہم امن چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ امن کا پیغام جائے گا. انشاءاللہ یہ جو ٹینشن ہے، وقتی ٹینشن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. عمران خان صاحب کے بارے میں چند اہم ترین خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. عمران صاحب کے وکلاء کی جانب سے بڑے بیان سامنے آ رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب عید کی فوراً بعد رہا ہو جائیں گے. نہ صرف عمران صاحب کے وکلاء بلکہ جتنے بڑے بڑے اینکرز ہیں، جن میں صابر شاکر صاحب، جن میں یہاں پر نجم سیٹھی صاحب کو میں دیکھ رہا تھا، ان کی جانب سے بیان سامنے آ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب عید کے فوراً بعد رہا ہو جائیں گے. صابر شاکر اور نجم سیٹھی اور یہ جتنے بھی اینکرز ہیں، ان کے بیان کے اوپر، اور یہ جو اس ٹائم ایک نئی ہائپ بنی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب عید کے فوراً بعد رہا ہو جائیں گے، تو اس کے اوپر سینئر صحافی احمد میر صاحب نے ایک بڑا اچھا تجزیہ دیا ہے. احمد میر صاحب نے کہا ہے کہ جو جتنے بھی اس ٹائم بیان سامنے آ رہے ہیں، چاہے اگر یہاں پر آصف زرداری جیل میں ہوتے یا پھر شہباز شریف صاحب جیل میں ہوتے، تو ان کے وکلاء کی جانب سے بھی ایسے بیان سامنے آنا وہ لازمی تھے. وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کے بیانات سامنے آ رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب کی مشکلات جو ہیں وہ کم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ عمران صاحب کے اوپر یہ جو ابھی 2 کیسز چل رہے ہیں، جن میں وکلاء اشارہ کر رہے ہیں کہ عمران صاحب کو رہائی مل جائے گی. احمد میر صاحب نے کہا ہے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ عمران صاحب کو ان کیسوں میں رہائی بھی دے دیتی ہے، بری بھی ہو جاتے ہیں، تو عمران خان صاحب کے اوپر کافی زیادہ کیسز ابھی باقی ہیں. 9 مئی کے کیسز ہیں، القادر ٹرسٹ کا کیس ہے. تو احمد میر صاحب نے کہا ہے کہ عمران صاحب نے بھی کہا ہے کہ میں جیل میں ہی رہنا پسند کرتا ہوں، اور مجھے جیل میں رہنے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. احمد میر صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جلد رہا ہونے والے نہیں ہیں. اس طرح کے بیان سامنے آ رہے ہیں، لیکن جو جتنے بھی کیسز ہیں ان کیسز میں عمران صاحب کو نکلنے میں ٹائم لگ جائے گا. تو یہ اتنا سادہ مسئلہ نہیں ہے جس طرح صابر شاکر، نجم سیٹھی، یہ جتنے بھی اینکر
اپنے اپنے تجزیے نکال نکال کر آپ کو بتا رہے ہیں، تو ان کے تجزیوں میں اتنی کوئی اسٹرانگ تجزیے نہیں ہے، کوئی ان کی خبر میں کوئی یہاں پر مجھے وزن نظر نہیں آ رہا. لیکن احمد میر صاحب نے جو خبر دی ہے کہ عمران صاحب کے اوپر ابھی کیسز باقی ہیں، تو عمران خان صاحب کا ابھی جیل سے نکلنا آسان کام نظر نہیں آ رہا. ویل تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دے اجازت. اللہ آپ سب کا مناصر ہو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. افواج پاکستان زندہ باد. پاکستان پائندہ باد.